الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من الله بزرگان محترم اور برادران عزیز، انہی دو آیتوں پر پچھلے دو تین جمعوں سے بات ہو رہی ہے. اس میں مسلمانوں کو دو چیزوں کا خاص طور سے حکم دیا گیا ہے، ایک تقوی کا، اللہ کے خوف کا، اللہ سے ڈرو، اور دوسرے آپس کے اتحاد و اتفاق کا، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو، قرآن یعنی قرآن کو تھام لو، قرآن کی تعلیمات پر عمل کرو، جس کی تفسیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی احادیث میں، اپنے افعال میں، اپنی پورے سیرت طیبہ میں بیان فرما دی ہے. پہلی چیز ہے تقوی، اللہ کا خوف. آج ہمارا ملک اور ہمارا شہر اور ہمارے پورے آبادیاں پاکستان کی جس مصیبت اور کرب اور بے چینی کا شکار ہیں، سب کو معلوم ہے، جان و مال اور آبرو کا تحفظ ایک سب سے بڑا مسئلہ بن گیا ہے. پھر اس پر مہنگائی، بے روزگاری یہ مستزاد ہے، لیکن اگر ان پر غور کریں تو ان کی تہ میں ہمیں صرف ایک بنیادی بات ایک نظر آئے گی، اللہ کا خوف دلوں سے اٹھ گیا ہے. ایسا خوف جو انسان کو گناہوں سے بچا لے، دوسرے انسانوں پر ظلم و ستم سے بچا دے، حرام خوری سے بچا دے، دوسروں کو تکلیف پہنچانے سے بچا دے، گناہوں سے بچا دے، چال بازیوں، دھوکہ بازیوں سے بچا دے. اللہ کا خوف نہیں رہا یا بہت کم ہو گیا. اگر اللہ کا خوف رہنے لگے، یہ تصور رہنے لگے کہ وہ مجھے دیکھ رہا ہے، ہر حالت میں مجھے دیکھ رہا بھی ہے، دیکھ بھی رہا ہے، سن بھی رہا ہے، اور میرے ایک ایک چیز کا حساب لے گا، آخر میں دینا پڑے گا، جان دینی ہے اسی کو، اسی کے پاس جان جانے والی ہے،
وہی حساب لے لے گا. قرآن کریم نے فرمایا ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد, انسان جو لفظ بھی منہ سے نکالتا ہے اس کی نگرانی کرنے والا ایک موجود ہے وہاں, یہ بیٹھے ہیں فرشتے ہمارے ایک ایک لفظ کو ریکارڈ کر رہے ہیں, ایک ایک لفظ کو, ایک ایک حرکت کو, ایک ایک عمل کو, حتیٰ کہ دل کے حالات کو بھی, دل کے گناہوں کو بھی ریکارڈ کر رہے ہیں, سب کا حساب ہو جائے گا. وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ, جو شخص ذرہ برابر کوئی نیک کام کرے گا وہ آخرت میں اس کو دیکھ لے گا اور اس کو اس وقت پتا چلے گا کہ میں نے کتنی بڑی دولت کما لی تھی. وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ, اور جو ذرہ برابر کوئی برائی کرے گا اس کو بھی آخرت میں دیکھ لے گا, اس وقت پچھتائے گا کہ میں نے مال و دولت کی خاطر, روپے پیسے کی خاطر, دنیا کی شہرت کی خاطر, عہدوں کی خاطر میں نے کیسی مصیبت اپنے اوپر مول لے لی ہمیشہ کے واسطے, پچھتائے گا. مگر اس وقت پچھتاوے سے کچھ نہیں ہوگا, وہاں توبہ بھی قبول نہیں ہوگی. توبہ تو دنیا ہی میں کرنی ہے, جب تک موت کے فرشتے نظر نہیں آتے اس وقت تک توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے, پھر دروازہ بند ہو جائے گا. پھر کوئی کافر مسلمان ہونا چاہے گا اس کا ایمان قبول نہیں ہوگا, اور کوئی بدکار اپنے گناہوں سے معافی مانگنا چاہے گا, توبہ کرنا چاہے گا, توبہ قبول نہیں ہوگی. اب راستہ کھلا ہوا ہے توبہ کا, بڑے سے بڑا مجرم ہو مایوس نہ ہو, آ جائے واپس, دروازے کھلے ہوئے ہیں, چوپٹ کھلے ہوئے ہیں توبہ کے دروازے, توبہ کر لو. اور توبہ صرف زبان سے نہیں ہوتی بلکہ اصل توبہ دل سے ہوتی ہے اور عمل سے ہوتی ہے. دل میں یہ عزم کر لے کہ میں آئندہ یہ گناہ نہیں کروں گا اور پھر رک جائے اس سے, یہ توبہ ہے, اسی وقت معاف ہو جاتا ہے. بڑے سے بڑا گناہ معاف ہو جاتا ہے, بڑے سے بڑا گناہ معاف ہو جاتا ہے, لیکن ایک گناہ وہ جو ہمارے شہروں میں بستیوں میں ہو رہا ہے وہ صرف توبہ سے بھی معاف نہیں ہوتا. اللہ پناہ میں رکھے, وہ کفر اور شرک کے بعد سب سے بڑا گناہ ہے, وہ انسان کا قتل ہے. کسی ناحق کو, کسی آدمی کو ناحق قتل کر دے, حتیٰ کہ کافر کو بھی ناحق قتل کرنا حرام ہے, بہت بڑا گناہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو مسلم ملک کے باشندے ہیں, ہندو ہوں یا غیر مسلم کوئی بھی ہوں, ان کے خلاف اگر کوئی ظلم کرے گا ان کی طرف سے میں مقدمہ لڑوں گا اللہ تعالیٰ کے یہاں جا کر. تو غیر مسلموں کے بھی حقوق اسلام نے رکھے ہیں, اسلام سلامتی کا دین ہے, سلامتی کا مذہب ہے, لیکن ہم نے دنیا کو اسلام کا تعارف غلط قرار دے, ہم دنیا کو اسلام کا نمونہ غلط دکھا رہے ہیں, غلط دکھا رہے ہیں, برا دکھا رہے ہیں. ہمارا عمل یہ بتلا رہا ہے کہ ہمارا دین, خدا نہ خواتا ہمارا دین خراب ہے, کیونکہ وہ انہوں نے کتاب تو نہیں پڑھی, نہ انہوں نے قرآن پڑھا غیر مسلموں نے, جس کو دیکھ کر وہ یہ فیصلہ کرتے کہ دین اچھا ہے یا برا اسلام. انہوں نے تو ہمیں اور آپ کو دیکھا ہے, ہمیں جیسا دیکھا وہ سمجھیں گے کہ اسلام بھی ایسا ہی ہے. انگلینڈ میں ایک نوجوان انگریز, ہمارے ایک دوست ہے مولانا سلیم دورات صاحب, ان کا بڑا ادارہ ہے, تو ان کا ایک نوجوان انگریز زیر تعلیم تھا, شام کو آتا تھا, صبح کو یونیورسٹی میں پڑھتا تھا, مسلمان ہو گیا تھا. تو اس سے پوچھا گیا کہ بھائی تمہیں اسلام کیسے نصیب ہو گیا؟ اس نے کہا کہ بس یہ میں خوش قسمت تھا کہ میرا تعارف پہلے مسلمانوں سے نہیں ہوا بلکہ اسلام سے ہوا. میں نے کتاب قرآن کریم پڑھا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ پڑھی, احادیث پڑھی, میرے دل میں ایمان آ گیا کہ یہ تو بڑا عظیم شان دین ہے, اور یہ اللہ کا بڑا فضل و کرم ہوا کہ میں نے پہلے مسلمانوں کو نہیں دیکھا تھا, کیونکہ اگر خدا نہ خواستہ میں پہلے مسلمانوں کو دیکھ لیتا میں کبھی اسلام میں نہ آتا, کیونکہ میں سمجھتا کہ اسلام ایسا ہی ہے جیسے یہ مسلمان ہیں. آج کفر اور شرک
تو اللہ پناہ میں رکھ کے بہت ہی خوفناک چیز ہے. لیکن یہ جو غیر مسلم ممالک ہیں, مغربی ممالک جو ہمارے بدترین دشمن بنے ہوئے ہیں, ان کے آپ اعمال کو بھی تو دیکھیں. عقیدے تو خراب ہیں ان کے, لیکن اعمال ہمارے اور آپ سے بہتر ہے یا خراب ہیں؟ کچھ چیزیں خراب ہیں ان کے ہاں, شراب نوشی, عیاشی, فحاشی اور یعنی اور ایمان کفر تو ہے, ایمان کے مقابلے پر کفر اور شرک تو ہے. لیکن ان کے بارے میں دیکھیے, ان کے بارے میں مشورے کہ جھوٹ نہیں بولتے. ہمیں خود تجربہ ہوتا ہے, دکاندار سے پوچھتے ہیں کہ کسی چیز, ہم کسی بات کو کہتے ہیں بھائی یوں ہے, دکاندار فوراً اعتماد کر لیتا ہے کہ یہ سچ بول رہے ہوں گے, کیونکہ ان کا جھوٹ کا رواج ہی نہیں ہے. الا ماشاء اللہ جو چیز فروخت کرتے ہیں اس میں ملاوٹ نہیں ہوتی. اگر ملاوٹ اس میں کر رکھی ہے تو لکھا ہوا ہوتا ہے کہ اتنا فیصد اس میں فلاں چیز ملی ہوئی ہے. تجارت اس طرح کرتے ہیں, وعدہ خلافی وہ نہیں کرتے, دھوکہ بازی تجارت میں نہیں کرتے, ناپ تول میں کمی نہیں کرتے. ڈاکٹر کے پاس جائیں تو ڈاکٹر پوری توجہ سے اس کو دیکھتا ہے, اس کی جیبوں کا آپریشن نہیں کرتا. لیکن ہمارا حال یہ ہے کہ ہماری کسی بات پر بھروسہ لوگوں کو نہیں, یہ پتہ نہیں جھوٹ بول رہا ہے یا سچ بول رہا ہے. وعدے پر کسی کو بھروسہ نہیں, پتہ نہیں وعدہ پورا کریں گے یا نہیں کریں گے. معاہدے پر اعتماد نہیں کہ پتہ نہیں معاہدے کی خلاف ورزی کریں گے یا نہیں کریں گے. دکاندار پر بھروسہ نہیں کہ مجھے کھانے کی چیز صحیح دے رہا ہے یا زہر تو نہیں ملا رکھا اس میں. حتیٰ کہ اب تو گوشت کے بارے میں بھی لوگ شبہات ڈالتے ہیں کہ پتہ نہیں حلال کھلا رہے ہیں یا مردار کھلا رہے ہیں بس, اور طرح طرح کے بازاری چیزیں بازاروں میں بکتی ہیں بچوں کو کھلانے کے لیے. پتہ نہیں اس میں کیا اناپ شناب ملی ہوئی ہے, کچھ نہیں پتا اس میں صحت کے لیے ٹھیک ہے یا مضر ہے. غرض یہ کہ ہمارا عمل مسلمانوں والا بالکل نہیں رہا. ان کی بہت ساری برائیاں تو ہم نے لے لی. فحاشی اور عریانی کا بڑا شوق ہے ہمیں کہ ہمارے یہاں بھی ویسی ہی ہو جائے. ہمارا میڈیا اسی کام پر لگا ہوا ہے, وہاں کی اچھائیوں کو نہیں دکھاتا, وہاں کی برائیوں کو دکھاتا ہے میڈیا, فحاشی اور عریانی کو دکھاتا ہے, لیکن یہ نہیں دکھاتا کہ ان کو اپنے کاموں میں محنت کتنی کرتے ہیں, ڈیوٹی کتنی پابندی سے دیتے ہیں. وہاں اپنی ڈیوٹی پر کوئی 5 منٹ تاخیر سے پہنچے, 2-4 روز تک تو اس کو برداشت کرتے ہیں, فوراً اس کو رخصت کر دیتے ہیں, جاؤ تمہارا ہمارے کام نہیں ہے, تم کام کا آدمی نہیں ہو, لیٹ آتے ہو. اور کام کے دوران اگر وہ کوئی موبائل پر بات کر لی, اس کی اجازت نہیں, موبائل چھین کر رکھ دیتے ہیں وہیں دفتر کے باہر, وہیں کے وہاں سے بیٹھے ہوئے اب ڈیوٹی کے دوران بیٹھے ہوئے ہیں اور گپ شپ لڑا رہے ہیں, یا اخبار ساتھ لے گئے کہ اخبار ویسے تو پڑھنے کا موقع نہیں ملے گا, چلو دفتر میں جا کر پڑھ لیں گے. تو کھانا بھی کھانے کی یہ اتری کہ جس وقت چاہے کھانا کھا لے, بریک ہوتا ہے, وقت متعین ہوتا ہے کھانے کا, اس سے پہلے نہ چائے نہ کھانا نہ کچھ, ڈیوٹی ہے. یہاں دیکھو کیا حال ہو رہا ہے. یہاں بہادری اس میں سمجھی جاتی ہے کہ ہم آفس جاتے ہیں, ہمیں پوچھنے والا ہے کون, جب چاہیں گے جائیں گے, جب چاہیں گے آئیں گے. ہم ٹریفک میں بڑے بہادری کی بات یہ کہ دوسری گاڑی سے آگے نکل جائیں, ہمیں کوئی نہیں پکڑ سکتا ہے. وہاں اس کو بدترین بدتہذیبی اور جہالت اور حماقہ سمجھا جاتا ہے اس کو, کہ کوئی آدمی ٹریفک کے خلاف ورزی کرے, سمجھا جاتا ہے جاہل اجڑ گوار آدمی ہے یہ. ان چیزوں کو ہماری میڈیا پرچار نہیں کرتا, ان کی فحاشی اور رویانوں کو ہمارے اندر پھیلانے کی کوشش کر رہا ہے, اس کی وجہ سے بھی ہمارے معاشرے میں خرابی پیدا ہو رہی ہے. تعلیمی اداروں کے اندر دین سکھایا نہیں جا رہا, دین کے اخلاق نہیں سکھائے جا رہے. لوٹ مار کا سبق مل جاتا ہے کہ کماؤ کھاؤ, لوٹو اور کھاؤ. لیڈروں کا نمونہ اخبارات میں روزانہ نظر آ جاتا ہے کہ ہمارے سیاسی لیڈروں کے کارنامے کیا ہیں. سپریم کورٹ چلاتی چلاتی تھکی جا رہی ہے, لیکن جرائم کرنے والوں کو نہ سزا ہو رہی ہے, نہ وہ پکڑے جا رہے ہیں, نہ ان کی حوصلہ شکنی ہو رہی ہے. وہ اپنا کام کر رہے ہیں, لوٹ مار کر رہے ہیں, لگے ہوئے ہیں. یہ مسلمانوں کا کام تو نہیں ہوتا. وجہ کیا ہے؟ ساری بات یہ ہے کہ قبر کو بھول گئے, اپنی قبر بھول گئے. تم کروڑوں کما لو گے,
अरबों कमा लोगे, कहां ले जाओगे, कब तक रखोगे, कोठियां 10 बना लोगे, कहां ये कोठियां तुम्हारे साथ जाएंगी, कब्र में तो तुम्हारे साथ सिर्फ कफन जाएगा और कुछ नहीं होगा और तुम्हारा अमल साथ जाएगा। इसको भूल जाते हैं। अगर ये याद रह जाए तो आदमी सोचे कि मैं सौदा नफे का कर रहा हूं या खसारे का कर रहा हूं, अकलमंदी का कर रहा हूं, हिमाकत का कर रहा हूं। जो शख्स सौदा करे आखरत के बदले में दुनिया कमाए, उसकी बराबर कोई अहमक और बेवकूफ हो सकता है दुनिया के अंदर? दुनिया की चंद रोजा जिंदगी जिसके बारे में पता नहीं कि चंद रोज भी है नहीं है, एक दिन भी है या नहीं, कुछ नहीं पता। अचानक मौत आ जाती, वह गुमान पहले से नहीं होता कि मौत आएगी, मौत आ जाती है। ऐसी जिंदगी को कमाने के लिए, ऐसी जिंदगी के वास्ते अपने आखरत की जिंदगी को बर्बाद करना, जन्नत की लाजवाल नेमतों को बर्बाद करना, तबाह बर्बाद करना, आखरत का अजाब अपने ऊपर मुसल्लत लेना, मुसल्लत करना, ये हिमाकत नहीं तो और क्या है? मगर होता क्या है, हम अपनी कब्र को भूल जाते हैं, मौत को भूल जाते हैं। अगर मौत याद रहे तो हमारी हालत ना हो। इसी वास्ते रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि ज़क्किरु कस्सिरु ज़िक्र हाज़िमिल लज़्ज़ातिल मौत, तुम बकसरत किया करो उस चीज का जिक्र जो सारी लज्जतों को खत्म कर डालेगी, और वो मौत है। यानी दुनिया की सारी लज्जतों को खत्म कर डालेगी मौत, उसको कसरत से जिक्र किया करो। हम अपनी मौत का कसरत से जिक्र नहीं करते। जनाजों में जाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, नमाज भी पढ़ते हैं नमाज जनाजा, लेकिन ये तसव्वुर नहीं करते कि किसी वक्त मैं भी इसी तरह होऊंगा, मेरी भी नमाज जनाजा पढ़ी जा रही होगी, मेरा भी जनाजा उठाया जा रहा होगा, मुझे भी कब्र में उतारा जा रहा होगा, और मेरे चाहने वाले, मोहब्बत करने वाले, प्यार करने वाले 15-20 मिनट आधा घंटा तो कब्र पर रहेंगे, कब्र के इर्द गिर्द, उसके बाद वो भी अपने घरों को चले जाएंगे। फिर मैं होऊंगा, मेरा अमल होगा, मुनकर नकीर होगा, सवाल जवाब होगा। इस तरफ ध्यान नहीं जाता। अगर इस तरफ ध्यान जाने लगे तो हमारा हशर ये ना हो, नमाजों में ये सुस्तियां ना हो, कारोबार में ये बेईमानियां ना हो, सियासत में ये धोखाबाजियां ना हो, दुनिया ये जराइम ना हो, कत्ल गारत गरी ना हो, एक मुसलमान दूसरे मुसलमान का गला काट रहा है, दोनों ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने वाले हैं गला काट रहे हैं। इन्ना लिल्लाहि व इलैहि राजिऊन। और पैसे की मोहब्बत इतनी दिलों में घुस गई कि पैसे की खातिर सब कुछ करने को तैयार है, पैसे की खातिर दुश्मनों का आले कार बनने के लिए भी तैयार है। आज जो मुल्क में हमारे वतन में कत्ल गारत गरी हो रही है, कभी शियों को के नाम से होता है कि शिया मारे गए और उनको किसी ने कत्ल कर दिया, कभी सुन्नियों के बारे में होता है कि सुन्नियों का को मारे गए, बल्कि थाने रावलपिंडी तो इतना दर्दनाक, इतना हौलनाक, इतना शर्मनाक वाकया है कि उसको भुलाना भी आसान नहीं है। लेकिन क्या हो रहा है, जाहिरिया के साथ जाहिरिया किया जा रहा है कि शियों ने किया है, लेकिन सुन्नियों ने आज तक ये बात नहीं कही कि शियों ने कहा है, सुन्नी उलमा ने नहीं कहा है कि शियों ने ये कार काम किया, बल्कि सुन्नी उलमा ये कह रहे हैं कि ये शिया सुन्नी झगड़ा कराने और फसाद कराने की साजिश, गैर मुल्क की साजिश है। ये वो लोग है जो न सुन्नियों के हामी है न शियों के हामी है, ये सिर्फ शैतान के हामी है, हमारे दुश्मनों के हामी हैं, हमारे दुश्मनों के आले कार हैं, इस्लाम के दुश्मन हैं, पाकिस्तान के दुश्मन हैं, मुसलमानों के दुश्मन हैं, सुन्नियों के भी दुश्मन हैं, शियों के भी दुश्मन हैं, झगड़ा कराना चाहते हैं। अब उसका बदलाव यहां कराची में एक आदमी का सर काट के लटका दिया गया पुल के ऊपर और लिख दिया कि जिम्मेदारी तालिबान ने कबूल कर ली है और ये रावलपिंडी का बदला है। हाँ, बेचारे तालिबान का नाम हर जगह आ जाता है। अब कोई भी चोर डाकू कुछ भी हरकत करता है, अखबार में आ जाता है कि तालिबान ने जिम्मेदारी कबूल कर ली। कहां है वो, कौन से तालिबान है, नाम तो लो, बताओ तो सही। तालिबान को भी तो एक ही तीर से दो शिकार, तालिबान को भी बदनाम कर रहे हैं
اور شیعہ سنی فضالات بھی کرانا چاہتے ہیں. اور پھر اس کے بعد اب ہمارا بیت العلم کے اساتذہ کو شہید کر دیا گیا بے گناہ. اسی طریقے سے مراکش کی ایک جماعت آئی ہوئی تھی, تبلیغی جماعت, پانچ مرد تھے پانچ عورتیں تھیں. وہاں ایک جگہ ٹھہری ہوئی تھیں عورتیں مکان میں, مرد دوسرے حصے میں تھے. مرد نماز کو گئے یا گشت کرنے کے لیے گئے تو ان میں سے دو کو شہید کر دیا کسی نے. ان بتائیے ان عورتوں پر کیا گزری ہوگی جو مراکش سے آئی ہوئی ہیں, اور ان کے خاندان کے دلوں پر کیا گزری ہوگی کہ ہمارے دل کے ٹکڑے ماں پاکستان میں جا کر مارے گئے. پاکستان کے بارے میں کیا تصور قائم کریں گے وہ, پاکستان کے مسلمانوں کے بارے میں کیا تصور قائم کریں گے. لیکن یہ سب سازشیں ہیں, یاد رکھیے. مقصد یہ ہے کہ شیعہ سنی فسادات کرائے جائیں. یہ تو اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے, ہمارے علماء اس معاملے میں سنی علماء نے بھی بہت احتیاط سے کام لیا ہے, برداشت سے کام لیا ہے, تحمل سے کام لیا ہے, اور شیعہ علماء نے بھی ایسی باتیں نہیں کہیں جس کے اندر وہ کھل کر یہ کہیں کہ سنیوں نے ہمیں مارا ہے, بلکہ بسا اوقات تو عام طور سے وہ یہ کہتے ہیں کہ سازش ہے فرقہ وارانہ جھگڑے کرانے کی تاکہ شیعہ سنی جھگڑے ہوں. اور واقعہ بھی یہی ہے کہ اگر یہ شیعہ سنی جھگڑا ہوتا, بھائی اختلاف تو ہمارا شیعوں سے ہے, شیعوں کو ہم سے اختلاف ہے, ہمیں شیعوں سے اختلاف ہے, ان کی بہت ساری چیزیں ہمیں سخت ناگوار ہیں, بعض باتیں ناقابل برداشت ان کی ہوتی, ہمارے سامنے اگر وہ کریں گے تو ہم برداشت نہیں کر سکتے. لیکن اس کے باوجود اس ملک میں رہ رہے ہیں لوگ, اور ایک ہی محلے میں دونوں طرح کے لوگ رہ رہے ہیں, سنی بھی ہوتے ہیں شیعہ بھی ہوتے ہیں. اگر یہ فسادات شیعہ سنی کے ہوتے تو آج گلی گلی کوچے کوچے گاؤں گاؤں فسادات ہو رہے ہوتے. یہ تو علماء نے روک رکھا ہے. شیعوں کی عبادت گاہ پر حملہ ہوتا ہے تو شیعہ علماء اعلان کرتے ہیں کہ یہ سازش ہے جھگڑا کرانے والوں کی, اور یہ ایسے لوگ ہیں جو فرقہ وارانہ فسادات برپا کرنا کرانا چاہتے. شیعہ علماء یہ اعلانات کرتے ہیں تاکہ وہاں کے ان کے لوگ جو ہیں وہ اشتعال میں آ کر سنیوں کے خلاف کارروائیاں نہ کریں. اور سنیوں کے ہاں جب بڑے سے بڑے حادثے ہو جاتے ہیں تو وہ بھی اعلان یہ نہیں کرتے کہ شیعوں نے حرکت کی ہے, یہ کھل کر نہیں کہتے, بلکہ کہتے ہیں کہ ان لوگوں نے کی ہے جو فسادات کروانا چاہتے ہیں. وہ کون لوگ ہیں؟ غیر ملکی ایجنٹ ہیں, ہیں پاکستانی, اور ہو سکتا ہے کہ وہ سنی میں ہوں گے یا شیعہ ہوں گے, پاکستانی ہیں, لیکن یہ روپیہ لے کر اعلی کار بن گئے, یا پھر بے وقوفی اور حماقت کی وجہ سے دوسروں کے کہنے میں آ گئے. وہ کیا کرتے ہیں, غیر ملکی ایجنٹ آ کر لوگوں کو اکساتے ہیں, میں دیکھو فلاں مسجد میں فلاں مولانا صاحب نے تقریر میں یوں کہا ہے, حالانکہ جھوٹ ہوتی ہے بات. شیعوں کے ہاں جا کر شیعوں کو اکسائیں گے, دیوبندیوں کے ہاں جا کر دیوبندیوں کو اکسائیں گے, بریلیوں کے ہاں جا کر بریلیوں کو اکسائیں گے, تاکہ جھگڑے فسادات. تو مجھے بار بار کا تجربہ ہے, یہ میں اندازے سے نہیں کہہ رہا, بار بار کے تجربے سے کہہ رہا ہوں. تو بعض لوگ بیچارے جذبے میں آتے, دین کا اخلاص ہوتا ہے, جذبہ دین کا ہوتا ہے, لیکن غلط فہمی کا شکار ہو جاتے ہیں اور دوسروں کا اعلی کار بن جاتا. ان کو یہ پتہ نہیں چلتا کہ ہم اعلی کار بن گئے, وہ اعلی کار بن جاتے ہیں. اس طریقے سے فساد پھیل رہا ہے. علاج کیا ہے؟ غالباً ہم علاج نہیں کر سکتے, حکومت ہمارے پاس نہیں ہے, اقتدار نہیں ہے. ہم ایک کام کر سکتے ہیں, دعائیں بھی کر سکتے ہیں, اور جو کچھ اپنے طور سے کوشش ہو سکتی ہے تواضع و نصیحت کی وہ کر سکتے ہیں. اپنے اپنے ماحول میں ہر شخص اپنے گھر میں آس پاس میں دین کی بات کرے, اللہ کا خوف دلوائے, اللہ کا خوف پیدا کرے لوگوں کے دلوں میں, اور دین پر عمل کرتا جائے. اس کے بعد بھی اگر قصے ختم نہ ہوئے ہم پر کوئی ذمہ داری نہیں ہوگی, ہم سے مواخذہ نہیں ہوگا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ لا تزال طائفة من امتی ظاہرین علی الحق, میری امت میں سے ایک بڑی تعداد حق دین حق پر قائم رہے گی, اور وہ مغلوب نہیں ہوگی, یعنی لا یضرهم من خذلهم, ان کی جو مدد چھوڑے گا تو ان کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکے گا. ولا یضرهم من خالفهم, جو شخص ان کی مخالفت کرے گا ان کو
اپنے کام سے روک نہیں سکے گا، اپنے کام پر وہ ڈٹے رہیں گے۔ اس جماعت میں رہیے۔ وہ جماعت یہ مطلب نہیں اس کا کہ کسی کوئی خاص جماعت ہے جس کا کوئی تنظیم ہے، کوئی امیر ہے، کوئی مامور ہے، کوئی جنرل سیکرٹری ہے، کسی کا دفتر ہے، نہیں۔ علماء کی جو تحقیق ہے وہ یہ ہے کہ دنیا بھر کے اندر جو بکھرے ہوئی ہی یہ امت، ان میں کچھ لوگ دین کا کچھ کام کر رہے ہوں گے، دوسرے کچھ لوگ دین کا کچھ اور کام کر رہے ہوں گے، کچھ لوگ ہوں گے جو تبلیغ کا کام کر رہے ہوں گے، کچھ لوگ وہ ہوں گے جو دین کی تعلیم کا کام کر رہے ہوں گے، کچھ لوگ وہ ہوں گے جو جہاد کا کام کر رہے ہوں گے، کچھ لوگ وہ ہوں گے جو سیاست کو اسلامی سیاست بنانے کی کوشش کر رہے ہوں گے، کچھ لوگ وہ ہوں گے جو تحقیق و تعلیم کا کام کر رہے ہوں گے، کچھ لوگ تجارت کو اسلامی تجارت کے مطابق تجارت کر رہے ہوں گے، کچھ لوگ انصاف اسلامی شریعت کے مطابق انصاف کا کام کر رہے ہوں گے، کچھ لوگ کوئی امریکہ میں ہوگا، کوئی آسٹریلیا میں ہوگا، کوئی یورپ میں ہوگا، کچھ لوگ وہاں ہیں، کچھ لوگ یہاں ہیں، سب مل کر اس دین کو سنبھالے ہوئے رہیں گے، دین چلتا رہے گا اور قرب قیامت تک رہے گا۔ قیامت سے 100 سال پہلے تقریباً ایک ہوا چلے گی جو تمام اہل ایمان کی روحیں قبض کر لے گی، لطیف خوشگوار ہوا ہوگی، ان کی روحیں قبض کر لے گی تاکہ قیامت کے ہال نہ کیا مسلمان نہ دیکھیں، ایمان والے نہ دیکھیں۔ پھر 100 سال اس دنیا پر ایسے گزریں گے کہ کوئی اللہ کا نام لینے والا اس دنیا پہ نہیں ہوگا، انہیں بدترین انسانوں پر قیامت آئے گی۔ تو یہ سلسلہ اس وقت تک چلتا رہے گا جب تک وہ ہوا نہیں آتی، اہل ایمان کی روحیں قبض نہیں ہوتی، ایمان پر کام کرنے والے، دین پر کام کرنے والے موجود رہیں گے۔ دعا کیجئے کہ اللہ تعالی ہمارا خاتمہ اسی جماعت کے ساتھ ہو، ہم اس کے اندر داخل ہوں، اگرچہ ہمیں کوئی معلوم نہ ہو کہ ہمارا امیر کہاں ہے، اگرچہ ہمیں معلوم نہ ہو کہ باقی لوگ کہاں ہیں، ایک دوسرے کو جانتے بھی نہ ہوں، لیکن ہم عمل وہ کر رہے ہوں، اللہ تعالی ہمارا خاتمہ اس جماعت کے اندر کر دے، انشاءاللہ ہمارا بیڑا پار ہے۔ اپنا کام کرتے رہو، اپنا کام نہ چھوڑو، مایوس ہو کر کام نہ چھوڑو، کوئی سنے یا نہ سنے سر اپنی بات کرتے رہو، شریعت کے مطابق لڑائی جھگڑے کے بغیر اللہ کا پیغام جہاں تک پہنچا سکتے ہیں پہنچاتے رہیں۔ جو کچھ آپ نے یہاں سنا گھر میں باتیں کریں، اپنے بچوں کو بتائیں، اپنے دوست احباب کو بتلائیں، اور کبھی کوئی غلطی ہو جائے اس کو ٹوک دیں، بچوں کو بتا دیں بیٹا ایسا نہ کرو، جو کچھ ہم کر سکتے ہیں وہ کرتے رہیں، انشاءاللہ ہمارا بیڑا پار ہو جائے گا۔ ہمیں تو اپنا بیڑا پار کرنا ہے، اللہ تعالیٰ وہ کروا دے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ ہاں بھائی، ایک بات بڑی اہم ہے، اچھا ہوا کہ آپ حضرات کو بتا دیا جائے کہ دارالعلوم کی ویب سائٹ الحمدللہ بہت باقاعدگی سے کام کر رہی ہے، کچھ عرصے سے اس کا بہت باقاعدہ انتظام ہو گیا، تھی تو بہت پہلے سے لیکن اب اس کا باقاعدہ انتظام ہو گیا ہے۔ اور دارالعلوم کی اس مسجد میں جتنے بیانات ہوتے ہیں، جمعہ کا بیان اور شام کو عصر کے بعد جو مجلسیں ہوتی ہیں، درس قرآن اور مجلس وغیرہ وغیرہ، یہ سب آن لائن سنے جا سکتے پوری دنیا میں ہماری ویب سائٹ پر، دارالعلوم کی ویب سائٹ پر۔ خواتین اپنے گھروں میں اسی وقت سن سکتی ہیں، اپنے اپنے گھر والوں کو اگر آپ بتا دیں تو جمعہ کا بیان وہ اپنے گھر کی خواتین، آپ کی خواتین اپنے گھروں میں سن سکتی ہیں، اور اس وقت نہیں سن سکے تو بعد میں جب چاہیں ویب سائٹ کے ذریعے دارالعلوم کی ویب سائٹ کا پتہ معلوم کر لیجئے۔ دارالعلوم کی ویب سائٹ کا پتہ آپ کو دارالعلوم کے استقبالیہ سے مل جائے گا، ٹیلی فون پر بھی پوچھ سکتے ہیں، اور وہ آپ اپنے پاس محفوظ رکھیے اور اپنے دوست احباب کو بتائیے۔ اس طریقے سے وہ بات جو میں کہہ رہا تھا کہ اپنے دین کی بات پھیلاتے رہو، اپنے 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 قدرت میں جو کچھ کام ہے وہ کرتے جاؤ، انشاءاللہ اسی میں بیڑا پار ہو جائے گا۔ تو اس کی یہ لوگوں کو یہ بتا دیا جائے، یہاں اس پرچے کے اندر تو ہم نے پتہ لکھا ہوا ہے، اس کی چاہیں تو فوٹو کاپیاں لے لیجیے استقبالیہ سے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔